तुम्हारे लोगों के दो खुदा होंगे, मेरा तो एक खुदा है। और उसने मुझे बताया है कि वक़्त का मसीह आ गया है। एक शख्स ने हज़रत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जब गुस्ताखी की थी, तो हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उसको थप्पड़ मारा था। मैंने अपने खुदा से वादा किया है कि अगर मेरे जिस्म से मेरा चमड़ा टुकड़े-टुकड़े करके भी उतार दिया जाए और मेरा एक बाल भी हिले, तो ऐ खुदा मुझे वासिल जहन्नम कर देना, कि मैंने वफ़ा की लाज नहीं रखी। दोनों जहां में मायाए राहत तुम ही तो हो, जो तुम से मांगता हूँ वो दौलत तुम ही तो हो। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम डॉक्टर साहब, वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। बात हो रही थी हज़रत साहबज़ादा अब्दुल लतीफ़ शहीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जब कादियान दारुल अमान हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाज़िर हुए थे और कुछ वाक़यात हमने बयान किए थे। तो मुझे मेरे एक दोस्त ने कहा कि देखें साहब साहब, जो भी वाक़यात हैं, सब आप जो भी आपके ज़हन में है, सब कलम बंद करवाएँ। तो मैंने उनसे कहा, मैंने कहा इससे बड़ा और वाक़या क्या हो सकता है कि एक अफ़गानी शहज़ादा जिसकी बरसों की तमन्ना थी और दिन-रात की दुआएँ थी, वो पूरी हुई और वो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की खिदमत अक़दस में हाज़िर हुआ। इससे बड़ा और वाक़या हो क्या सकता है? एक-एक लम्हा मैं कलमबंद करूँ या ना करूँ, वक़्त ने कलमबंद कर लिया है। तो वो कहने लगे कि बात तो सही है। मैंने कहा क्योंकि वजह ये है कि साहबज़ादा साहब जब यहाँ पे तशरीफ़ लाए उनके वक़्त बहुत करीब अरसे के लिए आए थे, 3 मंथ्स, लेकिन उन्होंने एक लम्हे के लिए भी हज़रत मसीह मौऊद को नहीं छोड़ा। और आप अगर गौर करें तो मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम अपनी तमाम तर मसरूफ़ियात की होती हुई जहाँ कहीं भी तशरीफ़ ले जाते तो साहबज़ादा साहब को साथ लेके जाते और आप उनके साथ होते। तो इससे बड़ा और वाक़या क्या हो सकता है? और हकीकत ये है कि डॉक्टर साहब क्या कहा जाए? क्यों करूँ? हाँ, मंज़र को बयान किया जा सकता है। कादियान दारुल अमान पूरी तरह पुरनूर था हज़रत मसीह मोहम्मदी के नूर से। और साहबज़ादा साहब जब आए, उनकी नज़र जिस भी चेहरे पर पड़ी, हर चेहरा शादाब था और उसे यूँ लगा कि जैसे हर जवान के हाथ में इस्लाम और अहमदियत और हकीकत हकीकी इस्लाम और अहियाए इस्लाम का झंडा थामे हुए है। उसको यूँ महसूस हुआ और उसकी हालत ग़ैर हो गई। वो हकीकत है सिर्फ़ वो मसीह मौऊद के करीब पहुँच गई, बस वो तो बयान से बाहर है उस बात को बयान करना, क्योंकि इनकी बड़ी तमन्ना थी, दुआएँ करते उन्होंने देखा कि इस्लाम के गिर्द जो झूठी दीवारें खड़ी की गई हैं, वो अपनी आँखों से देख रहे थे कि वो दीवारें गिर रही हैं और अहयाए इस्लाम का काम शुरू हो गया है। और वो अपनी ज़िंदा आँखों से जैसे जीती जागती आँखों से इस्लाम की सरबुलंदी देख रहे थे। तो इसलिए इससे बड़ा वाक़या और कौन सा हो सकता है? इससे बड़ा वाक़या कोई नहीं हो सकता। लेकिन बहरहाल वो आपने जहाँ वहाँ पे वक़्त गुज़ारा, तो एक दफ़ा यूँ हुआ कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की खिदमत अक़दस में एक नौवारिद हाज़िर हुए हुज़ूर से मुलाकात के लिए। तो उसने कहा हज़रत मसीह मौऊद से कलाम करते हुए, और वो बाद में मालूम हुआ, वो मैं ज़िक्र करूँगा
اس نے کہا کہ آپ خدا کے مسیح ہیں، آپ کا تو تلفظ صحیح نہیں۔ تو صاحبزادہ عبداللطیف شہید مرزوقی جو تھے وہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے بالکل قریب بیٹھے ہوئے تھے۔ آپ نے ہاتھ اٹھایا ان کو مارنے کے لیے، حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے آپ کا ہاتھ پکڑ لیا اور اپنے ران مبارک پہ رکھا، اور بعد میں حضور نے فرمایا کہ میں تو مجھے تو ڈر تھا کہ صاحبزادہ صاحب اس کو کہیں مار ہی نہ دیں۔ اور پھر اسی واقعے کو آگے ہمارے نہایت قابل احترام بشیر احمد خان رفیق صاحب نے اپنی کتاب شہیدان راہ وفا میں جو تحریر فرمایا ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں جب سن 1980 میں قادیان گیا تو میری ملاقات ایک ہمارے صحابی تھے حاجی دین محمد صاحب، ان سے ہوئی۔ بلکہ کیا ملاقات ہوئی، انہوں نے کہتے مجھ پہ کال کیا، انہوں نے کہا کہ سنا ہے کہ آپ کو صاحبزادہ عبدالعزیز کے بارے میں واقعات جمع کر رہے ہیں اور کچھ لکھ رہے ہیں۔ تو کہتے میں نے کہا کہ جی ہاں۔ تو کہتے انہوں نے پھر مجھے یہ واقعہ بتایا، اور کہتے کہ جب یہ سارا واقعہ پہلے جیسے میں نے بتایا یہ تو کہہ دیا، کہتے کہ نہیں یہاں بات ختم نہیں ہوئی۔ کہتے پھر اس کے بعد وہ کہتے حاجی صاحب نے ہمارے حاجی دین محمد صاحب نے بتایا کہ وہ اصل میں عربی نسل تھا اور لکھنؤ میں آباد تھا، وہ لکھنؤ سے آیا تھا۔ تو جب اس نے یہ بات کی، اس کے بعد پھر اس نے یہ کہا، کہتے جب صاحبزادہ صاحب نے ہاتھ اٹھایا تو اس نے پھر بات آگے بڑھائی، اور اس نے کہا کہ آپ نے تو اپنے معتقدین کو ہاں اکرام ضیف نہیں سکھایا۔ کہ کہتے ہیں یہ کہا تو پھر صاحبہ صاحب نے جواب اٹھایا، تو کہتے ہیں پھر حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے صاحبہ صاحب کو ہاتھ لے کے اپنے ران مبارک پہ رکھا۔ یہ امام بشیر احمد خان رفیق صاحب کے الفاظ ہیں جو انہوں نے لکھے ہیں شہید کہتے ہیں اپنے ران مبارک پہ صاحبہ صاحب کا ہاتھ رکھا اور دوسرا ہاتھ اس کے اوپر رکھا، اور کہتے ہیں کہ اتنے میں خلیفہ حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی محفل میں بیٹھے تھے، لیکن دور بیٹھے ہوئے تھے پیچھے۔ انہوں نے وہاں سے آواز دی کہ حضور حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی، ایک شخص نے حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جب گستاخی کی تھی تو حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو تھپڑ مارا تھا۔ تو اس پر پھر حضرت مسیح موعود صاحب نے فرمایا کہ کیا خوب مماثلت تھی، کیا خوب مماثلت تھی۔ تو یہ واقعہ جب حقیقت ہے، میں سوچتا ہوں کہ حیرت کی بات ہے کہ وہ شخص جس کے پیچھے ہزاروں لوگ بھاگے پھرتے تھے، ایک صاحب کو وہ واقعہ ہے، ان کے مرید تھے اور انہوں نے بڑا کام بعد میں کیا، میں بتاؤں گا، ملا میرو صاحب، وہ کہتے کہ میری بڑی خواہش ہوتی تھی کہ میں صاحبزادہ صاحب سے ملوں، میں اس کا مرید تھا، کہتے لیکن ان کے پاس ہزاروں لوگ ہوتے تھے اور بڑے صاحب حیثیت لوگ ہوا کرتے تھے، تو کہتے مجھے ہمت نہیں پڑتی۔ کہتے پھر صاحبزادہ صاحب کا روب اتنا تھا، اگرچہ وہ بہت خلی طبیعت کے مالک تھے، لیکن کہتے مجھے ہمت نہیں پڑتی تھی کہ میں ہاتھ لوں۔ تو کہتے میرا بیٹا جب فوت ہوا، جب دوبارہ قادیان سے واپس تشریف لے گئے، تو کہتے میرا بیٹا فوت ہو گیا، تو میں اس کو دفنانے جب مقبرے گیا، میں کیا دیکھتا ہوں کہ صاحبزادہ صاحب وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، کسی آدمی کی چادر بٹھائی اور لوگ ہیں جو کھڑے، میں نے کہا یہ کیا؟ کہتے صاحبزادہ عبداللطیف یہاں ہے۔ تو کہتے میں وہاں پہ گیا، میں نے وہاں ان کو کہا کہ السلام علیکم۔ کہتے میں نے کہا کہ نظاف، میری تو بڑی خواہش تھی آپ سے ملاقات کی، لیکن ہمت نہیں پڑتی تھی۔ تو کہتے ہیں صاحبزادہ صاحب نے فرمایا کہ اچھا ملاقات تو ہو تو گئی نا۔ تو بات یہ کہ اس قسم کی حیثیت کا آدمی آ کے ایسے ہو گیا کہ بس بیان سے باہر، بس کھو گیا مسیح موعود علیہ السلام، اور صرف ایک ملاقات سے۔ بزرگ صاحب فرمایا کرتے کہتے کہ حضرت شہید مرحوم صلی اللہ علیہ وسلم آخری دنوں میں جب حضور مسیح موعود صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ بیٹھتے تھے، تو کہتے جب آتے تھے تو فرماتے تھے کہ دیکھو میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا وزیر ہوں، میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا وزیر ہوں، جس نے مجھے نہیں پہچانا
उसने मसमूद को नहीं पहचाना। तो वो कहते कि मुझे हमें तो पहले समझ नहीं आती थी, कहते बाद में समझ आई जब आप अफ़गानिस्तान चले गए। तो हमने कहा कि वाक़ई आप तो हसबस मौसम के वज़ीर थे, आप तो हसबस मौसम के एलजी थे। ये भी रिवायत है कि आप फरमाया करते कि खुदा ताला के दरबार तक रसाई हमने हासिल कर ली थी, बल्कि कुंडी तक खड़कानी शुरू कर दी थी, लेकिन हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमें बताया कि ऐसे खड़काओगे तो दरवाज़ा खुलेगा। कहते फिर साथ ही रो पड़े। एक और वाक़या ये है कि एक दफ़ा मेहमान खाने में आप तशरीफ़ फरमा थे, तो आपकी जो 12 साल आपके साथ 12 आपके मुरीद आए हुए थे। उनमें एक वज़ीर मुला भी था, उसको वज़ीर मुला कहा करते, वो भी आए हुए थे। तो कहते हैं कि आपने आप पे बाज़ दफ़ा आपको जब वो कशफ हो या कोई कशफ़ी हालत तारी हो जाती, तो यही जिसके ये मौलाना जलालुद्दीन शम्स साहब कहते हैं कि हालत खैर, तो हालत खैर सी हो जाती। तो कहते हैं कि आपने वो फिर अपने उनसे सारे साथियों से पूछा कि आप लोगों ने कुछ देखा? तो कहते हैं सबने कहा कि जी दादा देखा क्यों नहीं, आपके चेहरे से तो शुआएं निकल रही थी नूर की। तो कहते हैं फिर आपने मुंह मोड़कर वजीर मुल्ला से पूछा कि आपने भी कुछ देखा? उसने कहा मैं तो कुछ नहीं देखा। तो और कुदरत की बात यह है कि वो 11 के 11 अहमदी हो गए और वज़ीर मुल्ला जो था वो अहमदी नहीं। तो ख़ैर ये बड़ी प्यार और मोहब्बत की बातें थीं। ऐसे माहौल था कि सारा मैंने बताया ना कादियान जगमग-जगमग कर रहा था और खुशी ही खुशी थी। शाद-पानी, शाद-पानी, हर चेहरा शादाब और सादारा अब्दुल-लतीफ के चेहरा तो दमक रहा था। जो देख के बस देखते ही चला जाता था। क्यों ना होता मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम से आपने वो नूर हासिल कर लिया, वो नूर हासिल कर लिया कि जो लोग बरसों हासिल नहीं कर सकते थे, आपने 3 महीने में वो नूर आपसे हासिल कर लिया। आपका चेहरा तो ख़ैर ये हालात बड़े और प्यार और मोहब्बत की दास्तान है, आपको पता है, और फिर हकीकी मोहब्बत हो। लेकिन इतने में आपको चरस की आवाज़ आने लगी और साहब लतीफ़ ने आवाज़ सुनी कि सर पे दे। आप अभी तो आप महफ़िल में गुम थे, अभी तो आप समेट रहे थे, मुसीबत ने समझे बरक़ात को समेट रहे थे, ढूँढ-ढूँढ कर, भाग-भाग कर समेट रहे थे कि इतने में आपको आवाज़ आई कि सर पे दे। और ये वो वक़्त था कि आप एक दोराहे पे खड़े हुए, एक तरफ मोहब्बत और लाज़वाल मोहब्बत थी। मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फ़िदाउ रूही व नफ़्सी, आपकी जलाल और आपकी मोहब्बत, और दूसरी तरफ आपकी ज़िम्मेदारी जो खुदा ताला ने आप पर डाली। तो आप एक दोराहे पे खड़े थे, अभी सोच में आपने कदम रखा ही था कि खुदा ताला ने आपको फ़हम दी कि दिल की बातों पे न जा, दिल को खफ़ा रहने दे। ए अब्दुल लतीफ़, अब वक़्त है कि तू अपनी वफ़ा और इस्तिक़ामत हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की सदाकत पर एक ऐसे मोहर लसमत कर दे कि आने वाली नस्लें याद रखें कि हाँ, वाक़ई ये खुदा ताला की तरफ से मसीह आया था और ये मसीह मोहम्मदी था, जिसका मकाम का अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता। सो आपने जब देखा कि धीरे-धीरे जुदाई आपकी तरफ आ रही है, तो आपने बड़े ही जिसे कहते हैं कि लतीफ़
کہ ذہن پہ یہ بات بہت بوجھل تھی، لیکن آپ نے حضور کی خدمت میں عرض کیے کہ حضور میں اجازت چاہوں گا، میں جانا چاہتا ہوں۔ حضور نے پیار و محبت سے فرمایا کہ کچھ دن ٹھہر جائیں، اب بھی اگلے حج پہ آپ چلیں گے، آپ نے تو حج پہ بھی جانا تھا، تو آپ ظاہر ہے نہ تو کر نہیں سکتے، لیکن آپ نے فرمایا کہ حضور مجھے تو بار بار خدا یہ آواز آ رہی ہے کہ سر پہ دے، سر پہ دے۔ تو حضور نے فرمایا کیا اچھا، آپ اجازت دے دی، اور آپ نے حضرت خلیفۃ المسیح اول کے پاس جا کر آپ، ہاں اس دوران آپ جب اس مسیح سب سے بات ہوگی تو آپ حضرت خلیفۃ المسیح اول نور الدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس چلے گئے اور ان سے بھی اجازت لی۔ لوگ حیران تھے کہ صاحبزادہ صاحب، اور ان کو کہا کہ مجھے حدیث پڑھا دے۔ آپ کو 3000 حدیث زبانی یاد تھی، اور اس بات پہ، اس پہ بادشاہ افغانستان فخر کیا کرتا تھا، تقاریر میں کہا کرتا تھا کہ میرے پاس ایک ایسا عالم ہے جس کو 3000 احادیث زبانی یاد ہیں۔ لیکن آپ گئے اور آپ نے خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ مجھے ایک حدیث پڑھا دیں، تو حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو وہ حدیث پڑھائی، ایک حدیث پڑھائی۔ تو آپ نے دوستوں سے کہا کہ آپ سمجھ گئے ہوں کہ میں نے کیوں پڑھی ان سے۔ ہاں، اتنے میں آپ کے ایک مرید جس نے بعد میں بہت بڑا کام کیا، ہمارے مردان زائدہ مردان کے علاقے کے تھے دوست، ہیں جی، تو وہ بھی ساتھ جانے لگے۔ تو صاحبزادہ صاحب نے کہا کہ آپ نے اجازت لے لی؟ کہتے میں نے حضور سے اجازت لے لیا، تو مسیح صاحب سے حضرت مسیح صاحب نے اجازت دے دی ہے۔ آپ نے فرمایا کہ نہیں، حضرت مولوی صاحب سے بھی اجازت لے لیں۔ تو پھر وہ بھی گئے، حضرت خلیفۃ المسیح اول سے اجازت لی۔ اس سے بڑھ کر خلافت کے قیام پر کون سی مہر ثبت کی جا سکتی ہے؟ ڈاکٹر صاحب، آپ اپنے دل سے پوچھیں۔ وہ لوگ کہتے ہیں کہ کراس یور ہارٹ، کہ حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ عنہ بالکل پیچھے بیٹھنے والے لوگ میں سے، وہ بالکل طبیعت ان کی ایسی تھی، لیکن آپ نے ان سے اجازت لی اور پھر اپنے دوست کو بھی کہا کہ ان سے بھی اجازت لی، تھم جائیں۔ وہ سر پہ دے کا مطلب ہے کہ اپنے سر کی قربانی دو، سر کاٹوا دے، سر بے دے، اللہ تعالیٰ کے راہ میں سر کٹوا دے۔ اور وہ جو حدیث ہے وہ آپ نے اس لیے کہتے ہیں کہ مسیح موعود علیہ السلام کے بعد یہ خلیفہ ہوں گے۔ خلیفہ کا لفظ نہیں استعمال فرمایا آپ نے، فرمایا کہ مسیح موعود علیہ السلام کے بعد حضرت مولوی صاحب ہوں گے۔ اسماعیل صاحب، حضرت میر محمد اسماعیل صاحب فرماتے ہیں کہ جب آپ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے اجازت لے لی تو حضور نے آپ وہ جو ہے سب سے پہلے تو آپ کی جانے کے لیے کھانے کا کہا، فرمایا کہ ان کے لیے کھانا تیار کروا لیں۔ تو کھانا جو تیار کروا کے لے آئے وہ کاغذ میں پیک کیا ہوا تھا۔ تو حضور نے پھر فرمایا کہ نہیں، اس کو کپڑے میں بندھوا دے، اور اس طرح پر حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے صاحب لطیف، جو میں فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ میں ان کا پوتا ہوں، ان کو، میرے دادا کو آخری نشانی دے دی، آخری نشانی دے دی، اور پھر رت منگوایا، اور پھر رت کے ساتھ پیدل حضور اور صاحبزادہ عبداللطیف پیدل ساتھ چلے گئے، پیدل ساتھ چلتے گئے۔ تو جب نہر کے قریب پہنچ گئے، دعا کرائی،
بڑی لمبی دعا کا ہے حضور، بہت لمبی دعا کا ہے، اور اس کے بعد آپ فرمایا کہ آپ خدا حافظ جو کیا، لیکن صاحبزادہ عبداللطیف کیسے یکے پہ چڑھتے؟ مسیح موعود علیہ السلام تو کھڑے تھے، تو ہم ٹانگے کے ساتھ ساتھ چلتے گئے، مسیح موعود علیہ السلام کھڑے تھے، اور جب تک حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا چہرہ مبارک آپ کو نظر آتا رہا، آپ یکے میں سوار نہیں ہوئے، یکے کے ساتھ پیدل چلتے گئے۔ ڈاکٹر صاحب کیوں نہ ہوتا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا بروز کامل، اور بروز کامل جری اللہ فی حل الانبیاء سے رخصتی کا وقت تھا، قدم بھاری تھے، لیکن ذمہ داری تھی کہ نہیں، سب کام بس پشت ڈال کر اس بات کو ترجیح دینی ہے کہ مسیح موعود علیہ السلام کی آمد کا پیغام جو ایک امانت ہے وہ افغانستان کے لوگوں کو پہنچانا گیا۔ چنانچہ اس کے بعد پھر رخصتی ہو گئی، اور آپ جب چلے گئے وہاں افغانستان میں قاجان دار العوان سے رخصتی ہوئی، آپ کے ساتھ حضرت سید احمد نور صاحب اور سید بزرگ صاحب جو تھے یہ بھی، اور آپ کے دوسرے جو ساتھی تھے وہ بھی ساتھ تھے، وہ آپ چلے گئے، تو وہ جو ہے کیا نام ہے، وہاں افغانستان میں بڑا پروگرام بنایا گیا کہ صاحبزادہ صاحب آ رہے ہیں حج سے، صاحبزادہ صاحب آ رہے ہیں حج سے، تو بڑے لوگ، سارے علاقے کے معززین اور حکام اور بڑے لوگ آئے تھے، گورنر خود آیا تھا، اور وہ جو ہے کیا نام ہے ہمارے جو دوسرے صاحبزادگان تھے فیملی کے وہ لوگ آئے تھے، بہت سے لوگ آئے تھے آپ کو ریسیو کرنے کے لیے کہ صاحبزادہ صاحب حج کر کے تشریف لائے ہیں۔ تو وہاں پہ ویسے بھی ایک رواج ہے کہ حاجی کو مبارکباد کے لیے لوگ جاتے ہیں، لیکن یہ تو ایک سمندر تھا جو امڈ آیا، تو جب آپ وہاں پہ پہنچے تو آپ نے فرمایا سب سے پہلے جو آپ سے لوگ آپ سے پہلے کہ حج مبارک ہو، حج ہو، تو آپ نے فرمایا کہ ٹھہرے، میں حج کر کے نہیں آیا، میں حج کرنے گیا تھا، لیکن قادیان وہاں پر ایک شخص نے مسیح ہونے کا دعویٰ کیا ہے، میں اس کے پاس گیا اور میں نے ان کو دیکھا اور ان کو پڑھا، اور میں نے دیکھا کہ خدا تعالیٰ کا وہ امام جس کی ہم ساری دنیا منتظر ہے، خصوصاً دنیا اسلام پوری منتظر ہے، اس کا نزول ہو چکا ہے، سو میں اس کو مل کے آیا، اور اس وقت آپ نے بڑے باشگاف الفاظ میں فرمایا، اس وقت آپ نے وہ جو اپنا جس کام کے لیے آپ نے حضرت مسیح موعود صاحب کی صحبت سے اٹھنے پہ جس کام نے آپ کو آمادہ کیا تھا، اس کا اعلان فرمایا کہ مسیح آ چکا ہے جس کی ہم انتظار کر رہے تھے۔ سو اگر عذاب اور قحط سے بچنا ہے تو ہمیں اس کی اطاعت کرنی ہوگی، اس کی بیعت کرنی ہوگی، اور پوری اطاعت دل کی گہرائی سے۔ تو کئی جو آپ کے بھائی خوان تھے انہوں نے آپ کو سمجھانا شروع کیا کہ صاحب ایسی باتیں نہ کریں، وہ جو ہے پہلے آپ سے پہلے عبد الرحمان آپ یہ تو جانتے ہوں گے دوست کے وہ آپ کے ایک شاگرد میاں عبد الرحمان صاحب، ان کو شہید کر دیا گیا تھا، وہ حضرت شہید مرحوم رضی اللہ عنہ کے شاگرد تھے، تو ان کو شہید کر دیا گیا تھا، تو اس پہ بادشاہ جو ہے بہت برہم ہو گیا تھا، تو ایسی باتیں نہ کریں، بادشاہ تک ویسے بھی کچھ اطلاعات پہنچی ہیں، تو انہوں نے کہا کہ کہتے ہیں اس وقت ہاں پھر سب لوگوں نے کہا، پھر رشتہ داروں نے کہا، پھر آپ نے وہ تبلیغ کرنے شروع کر دیو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے بارے میں
حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال اور احادیث اور اس کی روشنی میں بتانا شروع کیا، تو گورنر پھر آپ کے پاس آیا خود بنفس نفیس، وہ آپ کے کار میں کہا کہ صاحب اس بات کو آپ رہنے دیں اس وقت، اس معاملے کی اس وقت۔ تو کہتے ہیں آپ نے اس وقت کہا کہ دیکھو تمہارے لوگوں کے دو خدا ہوں گے، میرا تو ایک خدا ہے، اور اس نے مجھے بتایا ہے کہ وہ وقت کا مسیح آ گیا ہے، اور میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، میں کیسے اس کو جھٹلاؤں، سچ کو کیسے جھٹلاؤں، یہ مجھ سے نہ ہوگا۔ اور پھر آپ نے بڑے جلال میں آپ نے فرمایا، تو لوگوں نے جب آپ نے فرمایا کہ دیکھیں میں آپ کو بتا دوں کہ یہ راہ ہے بڑی مشکل، لیکن میں نے اپنے خدا سے وعدہ کیا ہے، میں نے اپنے خدا سے عہد کیا ہے کہ اگر میرے جسم سے میرا چمڑا ٹکڑے ٹکڑے کر کے بھی اتار دیا جائے اور میرا ایک بال بھی ہلے تو اے خدا مجھے واسط جہنم کر دینا، کہ میں نے وفا کی لاج نہیں رکھی۔ تو یہ ایسے بیان آپ نے بنا کیا کہ لوگ بالکل بہت دم بخود ہو گئے، تو آپ نے فرمایا کہ بالکل خیر۔ میں حیران ہوں کہ واقعی ہمارے پیارے امام حضرت خلیفۃ المسیح الخامس جس طرف ہمیں لے کے جا رہے ہیں، ہم سب بہت پیار کر رہے ہیں، بہت مشفق ہیں، ہمارے والد کی طرح، والد سے بھی بڑھ کر ہیں، وگرنہ تو وہ ہمیں یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ راہ اپناؤ، اور اگر وہ حکم دیں تو میں آپ کو بتا دوں کہ ہزاروں نہیں لاکھوں یہ راہ اپنائیں گے، کیونکہ میں اپنی حالت آپ کو بتا دوں کہ میں نے ہمارے امیر صاحب حضور کے بڑے بھائی ہیں شہزادہ مرزا مغفور احمد صاحب، اس سے میں جلسے پہ ملا تو بڑے پیار مجھ سے بہت محبت سے ملے اور بہت شفقت سے محبت سے ملے۔ میں نے کہا کہ میاں صاحب میں آپ سے ایک کام کہوں گا، کریں گے؟ میں کہا میں نے ہنس کے کہا کہ ایسے دوست میں کہا کبھی میرا کام نہیں کیا، کب کون سا کام نہیں کیا؟ میں نے کہا بس میرا ایک کام کریں، میں نے کہا آپ مجھے بتا دیں، صحیح بتا دیں کہ حضور کی طبیعت کیسی ہے۔ میاں صاحب شاید اس پروگرام سن رہے ہوں گے، اس بات کی گواہی دیں گے۔ میں نے کہا مجھے صرف اتنا بتا دیں کہ حضور کی طبیعت کیسی ہے۔ تو انہوں نے بتایا کہ حضور بالکل الحمدللہ ٹھیک ہے۔ جزاک اللہ۔ میں نے کہا یو میڈ مائی ڈے، یو میڈ مائی لائف۔ تو بات یہ ہے کہ یہ رات واقعی بہت مشکل ہے، اور ہمارا امام بہت مشفق ہے، وہ ہمیں اس راہ پہ ڈالنا نہیں چاہتا، وگرنہ تو مسیح موعود علیہ السلام کی عرض تھی، فرمایا تھا کہ اے عبداللطیف تو نے میری زندگی میں صدق کا نمونہ دکھایا، مجھے معلوم نہیں کہ میرے آنے والے کیا کریں گے۔ اور حضرت خلیفۃ المسیح رابع نے پھر آپ کو تسلی دی خطبے میں، آپ نے فرمایا کہ حضور ہم نے اسی راہ کو اپنایا ہے جو صاحب عبداللطیف نے ہمیں دکھایا ہے۔ تو بہرحال انہوں نے 4 خطوط لکھے تبلیغ کا حق ادا کرتے ہوئے۔ ایک شاہ غاسی کو لکھا جو بعد میں پھر وزیر بنا، اور وہ جو نائب السلطنت تھے نا جی، اس کے دست راست تھے۔ اور ایک چیف جسٹس کو لکھا، اور ایک محمد حسین کو لکھا، یہ بڑا وہاں پہ رسوخ والا آدمی تھا۔ اور ایک وہاں ایک شاہ غاسی، اور ایک جو شاہ باسی جو حج جانے والوں کا وزیر تھا، یعنی وزیر حج، تو اس کو لکھا۔ تو یہ 4 خطوط۔ اچھا، اور محفل میں بیٹھے ہوئے آپ نے فرمایا کہ اچھا یہ 4 خطوط ہیں، اور یہ آپ نے لے کے جانے ہیں افغانستان، کابل، اور ان لوگوں کو دینے ہیں۔ ایک آدمی کو بلایا تھا
اور تو سے کہا جی جی دادا، لیکن میں ذرا کپڑے بدل لوں، میں جاتا ہوں کپڑے بدلوں. تو سب کو غصہ آیا. انہوں نے فرمایا تم اس قابل ہی نہیں ہو، بیٹھ جاؤ. تو پھر حضرت بزرگ صاحب کے دوسرے بھائی تھے، حضرت عبدالغفار صاحب، آپ کی مرید. انہوں نے کہا کہ دادا میں لے کے جاؤں. تو دادا صاحب نے کہا کہ ہاں آپ لے کے جائیں. تو وہ خطوط جو ہے نا وہ لے گئے ان چاروں آدمیوں کے پاس. انہوں نے بادشاہ تک میسج پہنچا دیا. تو بادشاہ نے سب سے پہلے گورنر کو، گورنر خوست کو یہ احکامات جاری کر دیے کہ ان کو قید تنہائی میں کر دیا جائے اور کسی کو ان سے ملاقات کرنے کی اجازت نہ دی جائے، اور فوج کو ان کے ارد گرد وہ کیا جائے، متعین کیا جائے. تو خیر ایسا ہی ہوا. ظاہر ہے وہ وہاں تو بادشاہ تھی، بادشاہ کی بات تو آخری بات ہوتی تھی. تو انہوں کو وہاں پہ قید. تو یہاں پر پھر آپ کو 40 دن یہاں پہ رکھا. اس وقت فوراً کابل اس لیے نہیں گئے کہ گورنر نے کہا تھا کہ ہم اگر ابھی لے کے جائے، لوگ بہت جذبات پڑے مشتعل ہو گئے ہیں، تو کہیں خدا نہ خواستہ حکومت پہ وہ نہ کرے، بغاوت نہ کر لیے وہ. تو اس لیے کہا کہ چلے آپ کابل خوست بھی رکھیں. تو خوست میں رکھا 40 دن. اس کے بعد پھر ہم لے گئے کابل. تو کابل جب لے گئے تو جب بادشاہ کے دربار میں لے کے گئے، ڈاکٹر صاحب وہ نظارہ دیکھنے والا تھا. میں کہتا ہوں کہ آسمان پر فرشتے داتے آفرین دے رہے تھے مسیح محمد کی قوت قدسیہ کو، اور زمین پر خلق خدا حیران و پریشان کہ صاحب عبد اللطیف کیا کر رہے ہیں. بادشاہ کے دربار میں جب گئے تو منظر دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے. نہ کوئی مقرر اس کو بیان کر سکتا ہے، نہ کوئی لکھاری اس کو لکھ سکتا ہے، اور نہ کوئی مصور اس میں رنگ بھر سکتا ہے. ایک ایسا واقعہ ہے، ایک ایسا واقعہ روا ہوا ہے جس کے بارے میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا کہ 1300 سال میں ایسی قربانی کسی بجز صحابہ کے 1300 سال میں ایسی قربانی کسی نے نہیں جیسے حضرت صاحبزادہ عبداللطیف نے میری خاطر دی ہے. خیر وہاں جب محل میں پہنچے تو سب سے پہلے ایک موجود وہاں ظاہر کوئی حاکم ہوگا جو بھی تھا، اس کا پتہ نہیں لگتا، لیکن صاحب نے پوچھا کہ صاحب سنا ہے آپ غلام احمد صاحب سے مل کے آئے ہیں. تو صاحب نے ایسے بڑے ہی کام اور فائٹ انداز سے ان کی طرف دیکھ رہے. سوال صحیح کرو، سوال صحیح کرو. اس نے کہا کہ میں تو کہتا سوال غلط، سوال صحیح کرو. تو وہ تو ظاہر ہے صاحب کو خدا تعالیٰ نے پڑھی ہے. اس نے کہا کیا کروں سوال؟ اس نے کہا کہ یوں کہو کہ اے محمد سے مل کے آئے ہو. میں نے گوین غلام احمد، یہ نہ کہو کہ غلام احمد، اے محمد اسے کہو. سناٹا چھا گیا. نائب السلطنت جو بادشاہ کا بھائی بھی تھا سردار نصر اللہ خان، وہ وہ آیا. اس نے کہا کہ جب دیکھا کہ بہت سے لوگ کھڑے دربار میں آئے ہیں، خواص صاحب دربار میں تو عوام کو اجازت نہیں ہوتی تھی، خواص آئے ہیں اور صاحبزادہ صاحب کھڑے ہیں. تو اس نے کہا کہ صاحبزادہ صاحب
सुना है क़यामत से आए हैं, आए इनसे कहानियाँ सुनते हैं। कहा क़यामत से आए हैं, कहानियाँ सुनते हैं वहाँ की। तो साहब साहब ने फरमाया बड़े काम एंड क्वाइट फरमाया कि नहीं, मैं क़यामत से नहीं होके आया, मैं तो कादियान से होके आया हूँ। ये छोटा-सा शहर है हिंदुस्तान में, और वहाँ पे मसीह का नुज़ूल हुआ है, उससे मिल के आया हूँ, मिर्ज़ा ग़ुलाम मोहम्मद साहब से, और उसकी बैत करके आया हूँ। अगर मैं क़यामत से आया होता, तो मैं तुम्हें बता देता कि तुम्हारा बाप दोज़ख की किस कोने में पड़ा हुआ है। और ये बात डॉक्टर साहब जो भी कहता था तो उसकी आँखों से आँसू कहते, लेकिन हैरान, क्योंकि इसका वालिद जो था वो अमीर अब्दुर्रहमान था, बादशाह जो था, वो लंगड़ा था एक पाँव से। वो मैंने पहले किस्त में बताया था कि उछल पड़ा जब हुजूर ने का सैयद मुहम्मद फरमाया कि इंशाअल्लाह, तो एक टाँग से लंगड़ा था इसका वालिद, और वो था बादशाह और बड़ा शकील बादशाह। तो साहब ने कहा कि अगर मैं क़यामत से आया होता तो मैं तुम्हें बता देता कि तुम्हारा लंगड़ा बाप दोज़ख के किस कोने में पड़ा हुआ है। ये एक ऐसी स्टेटमेंट थी कि उसने खौफ की तमाम दीवारें तोड़ दी। बिल्कुल। और उस इस बयान ने बिल्कुल, मैं कहता हूँ कि जिसके ज़हन में, वो जिसे कहते हैं जिसकी समझदारी में थोड़ी भी समझ थी, उस पे आश्कार कर दिया कि ये शख्स जो बात कर रहा है, इसके पीछे कोई बहुत बड़ा वज़नी सबूत है, वैसे नहीं कह रहा। तो खैर, इसके बाद बादशाह ने ज़ाहिर है हुक्म दिया कि हाँ, बादशाह ने बड़ी बड़ी गलत बात कही। बादशाह ने कहा कि मुझसे मुझे इनसे दूर कर दें, मुझे इनसे बदबू आ रही है कादियानियत की, मुझे दूर कर दें मुझसे। तो खैर, फिर इनको जेल भेज दिया। जेल कौन-सी? कि अर्कशाही में। ये वो जेल थी जो महल के अंदर थी। और हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने इसके बारे में फरमाया, और ये है बिल्कुल हकीकत। ज़ाहिर है मसीह मौऊद की बात हकीकत है, लेकिन जो बात हुज़ूर तक पहुँची वो इसलिए अर्कशाही में रखा कि चूँकि बादशाह नहीं चाहता था कि इनको सज़ा हो, और वो चाहता था कि ताकि अब बादशाह रोज़ तो जेल दूसरी जेल नहीं जा सकता, बादशाह महल से निकलता ही नहीं था। तो वो चाहता था कि अर्कशाही में, ताकि मेरे करीब हो, मैं जाया करूँ और मैं जाकर मना लूँगा। और जो रिवायात में है कि कई दफ़ा, और एक जगह लिखा है कि 3 दफ़ा बादशाह आपके पास आया कि आप अभी भी तौबा कर लें उस पंजाबी कादियानी मसीह को छोड़ने से, कि तौबा कर लें तो आपको वही पोज़ीशन उसी पे रिस्टोर कर दिया जाएगा, बल्कि और इज़्ज़त दी जाएगी। तो आपने हर दफ़ा ये जवाब दिया कि मैं कैसे हक़ को झुठलाऊँ, जो मैंने अपनी आँखों से देखा है। मैं कैसे कहूँ कि नहीं, गलत बात मैं कैसे कहूँ? तो बहरहाल 4 महीने फिर आपको वहाँ उस कैद में रखा। तो उसके बाद फिर क्या बादशाह ने कहा कि अब, और उसके पीछे दरअसल कारफरमाओ था सरदार नसरुल्लाह खान, वो मौलवी ज़हनियत का था। तो उसने ये कहा कि ये कि ताकि दुनिया के लोगों पर भी साबित हो जाए, क्योंकि मैंने बताया कि शहीद मरहूम रज़ा की जैसे बताया कि अच्छा हाँ, यहाँ एक आपको बड़ी इंटरेस्टिंग बात बता दूँ कि मेरे एक बड़े ही करीबी दोस्त हैं, अनीसा अहमद खान अकील। ये चौधरी ज़हूर साहब के साहबज़ादे हैं। चौधरी ज़हूर साहब को आप जानते होंगे शायद, ये ऑडिटर थे हमारे हैं ये इसके जमात अहमदिया वहाँ पे सदर अहमदिया में। बड़ी बड़ा ज़बरदस्त कुल्ला पहनते थे, बड़ी
खूबसूरत और लंबी चौड़ी, सही मायनों में चौड़ी ट्यून का सावधान है, अनीस अमर। तो ये कहते हैं कि मैं जब अफ्रीका वो बहुत पढ़ा लिखा है, मास्टर तो उसने किया है, पता नहीं उसके बाद तो कहते वहाँ पे मैं जॉब पे गया तो एक जेएमबी थे, जो वहाँ पे एक वज़ीर थे, कहते वो मुझे जानते कि मैं हिंदी हूँ, तो कहते वो मुझे कहने लगे कि मैं आपको एक सीक्रेट डॉक्यूमेंट दिखाता हूँ। उन्होंने कहते मुझे एक सीक्रेट डॉक्यूमेंट दिखाया, तो इसका ब्रिटिश गवर्नमेंट का। तो कहते उसमें और भी बातें लिखी थी, तो उसमें एक बात ये भी लिखी थी कि और अफ़गानिस्तान में एक स्कॉलर है, मज़हबी स्कॉलर है, जिसके 40,000 मुरीद हैं और जब उनको फिर संसार किया गया, तो वो 40,000 मुरीदों ने अहमदियत कबूल की। मैंने कहा ये कहते सरदार साहब, मैंने कहा वो मुझे भिजवाएँ, कहते मैंने तो जो जमात में कहीं दी थी वो एक कॉपी, लेकिन पता नहीं, और मैं ढूँढूँगा, मेरे पास भी शायद हो, अभी भी पड़ी होगी। तो कहते मुझे कहने लगे कि 40, मैंने कहा असल में बात ये थी कि साहब अब्दुल लतीफ़ के सिर्फ मुरीद तो 40,000 या 50,000 थे, लेकिन पूरे अफ़गानिस्तान में आपका नाम, आप ही का नाम था। इनको फिर जो जेल भेज दिया तो बादशाह जाता रहा, लेकिन जब सालार साहब ने हर दफ़ा इनकार किया तो फिर नसरुल्लाह खान के ने पे बादशाह ने फिर कहा कि इनका मुनाज़रा कराया जाए। हाँ जी, और उन्होंने कहा कि मुल्क के चोटी के उलमाओं को बुलाओ। तो चोटी के जो हैं उलमा, उनको बुलाया गया और उनके साथ फिर आपका मुबाहिसा और तहरीरी मुबाहिसा हुआ। तो बस फिर मैं यही मैं कहूँगा कि डॉक्टर साहब, ये दिस इज़ नॉट द एंड, ये वाक़ये की इंतहा नहीं है। ये तो कदम-कदम पर सदाकत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम दुनिया देख रही है। अल्लाह ताला कैसे बिल्कुल रिफ्लेक्ट कर रहा है, दुनिया को दिखा रहा है कि एक आदमी बगैर किसी रिसोर्सेज़ के कादियान में दावा करता है, कोई हुकूमती कोई पार्टी नहीं, कुछ भी नहीं, और फिर कैसे दुनिया पे छा जाता है। तो डॉक्टर साहब इंशाअल्लाह अज़ीज़ अगला जो वाक़या है फिर वो करेंगे। हाँ जी, जज़ाकमुल्लाह खैरन। साहिबज़ादा साहब, बहुत-बहुत शुक्रिया आपका। अल्लाह ताला आपको सेहत वाली लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए। ये यकीनन मेरे लिए भी और अल-कलम के लिए बहुत बड़ी सआदत की बात है कि हम हज़रत सैयद मोहम्मद अब्दुल लतीफ़ शहीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पोते से उनके ईमान अफ़रोज़ वाक़यात सुन रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला इस पॉडकास्ट की जो अगली किस्त है, जिसमें वो मुनाज़रा जो मौलवियों के साथ करवाया था अमीर अफ़गानिस्तान ने, वो और जो बाद के वाक़यात हैं, हम अगली पॉडकास्ट का हिस्सा बनाएँगे। एक मर्तबा फिर बहुत-बहुत शुक्रिया आपका। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व अस्सलाम बरकातुहू। वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकुमुल्लाह।